منقبت مولا کائنات پیش کر رہا ہوں اور عبد الرحمان بھائی یہ منقبت آپ کی نظر کر رہا ہوں. جتنے بیٹھے ہیں محبت سے شامل ہو جائیے گا. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ مومن بیٹھے ہوں اور ذکر مولا کائنات کیا جائے اور چپ بیٹھے رہ جائیں. جتنے بیٹھے ہیں محبت سے آپ سن رہے ہیں, اللہ آپ کا ذوق سلامت رکھے, لیکن پہلے سے پڑھ کے سننا ہے ذکر مولا کائنات ہے. مرتضی مجتبی مولا مشکل کشا, مرتضی مجتبی مولا مشکل کشا, بے قصوں کا سہارا ہے مولا. مولا علی کے نام پہ ہاتھ اٹھا کے مولا علی کہنا ہے. مرتضی مجتبی مولا مشکل کشا, بے قصوں کا سہارا ہے. پہلے ہی بتا دیجئے کہ کون کون مولا علی کے نام پہ ہاتھ اٹھا کے بول سکتا ہے. جو بول سکتا ہے وہی بندہ ہاتھ اٹھائے. جو بول سکتا ہے, یا اللہ جس کا ہاتھ مولا کائنات کے نام پہ اٹھے وہ ہاتھ پھر کبھی کسی کا محتاج نہ رہے. جتنے احباب نے ہاتھ بلند کیا ہے بس مجھے انہی کی ضرورت ہے, ہاتھ اٹھا کے مولا علی کی صدا بلند کرنی ہے. مرتضی مجتبی مولا مشکل کشا, بے قصوں کا سہارا ہے مولا علی. مرتضی مجتبی مولا مشکل کشا, بے قصوں کا سہارا ہے مولا علی. صاحب عطا زوج خیر النساء, صاحب حل عطا زوج خیر النساء, مصطفیٰ کا دلارا ہے مولا علی. صاحب حل عطا زوج خیر النساء, صاحب حل عطا زوج خیر النساء, مصطفیٰ کا دلارا ہے مولا علی. شوکت پنجتر راحت الجمل, شوکت پنجتر راحت الجمل, بندائے ظلمنن تاج تارے زمن, شوکت پنجتر راحت الجمل, بندائے ظلمنن تاج تارے زمن. اس نے سرو سمن شاہ خیبر شکر, اس نے سرو سمن شاہ خیبر شکر, اس نے سرو سمن شاہ خیبر شکر, معرفت کا ستارہ ہے مولا. مولا علی کی صدا بلند کرنی ہے. اس نے سرو سمن شاہ خیبر شکر, معرفت کا ستارہ ہے مولا علی. مرتضی مجتبی مولا مشکل کشا, بے قصوں کا سہارا ہے مولا علی. پتنی مصیبتوں کی جو چھائی تھی چھٹ گئی, مشکل میری حیات کے رستے سے ہٹ گئی. میں نے علی کا نام لیا جو جلال سے, گھبرا کے میری موت بھی واپس پلٹ گئے. مرتضی مجتبی مولا مشکل کشا, بے قصوں کا سہارا ہے مولا علی. جس کے ہے مولا محمد اس کے ہے مولا علی, کیوں حقیقت سے نہ میرا دل پکارے یا علی. جس کے ہے مولا محمد اس کے ہے مولا علی, جس کھڑی اللہ کے گھر میں ہوئے پیدا علی, زلہ زلہ با ادب ہو کر پکارا یا علی. بے نظیر ان کی شجاعت, بے مثال ان کی سہا, ہے زمانے کا یہ نعرہ لا فتح الا علی. یہ عید نہ نبھانا یہ کوفیوں کا کام ہے. جتنے بندوں نے ہاتھ اٹھایا تھا وہ مولا علی کہیں گے, محبت سے, الفت سے اور عقیدت سے, محبت سے. مرتضی مجتبی مولا مشکل کشا, بے قصوں کا سہارا ہے مولا علی. سرور اولیاء شاہ فقر و غنا, سرور اولیاء
شاہ فخر و غنا مرکز عت کیا محبر اصفیا سربر اولیا شاہ فخر و غنا مرکز عت کیا محبر اصفیا مظہر مصطفیٰ ذل نور خدا مظہر مصطفیٰ ذل نور خدا حوض کوثر کا دھارا ہے مولا بس مولا علی جہاں پہ جگہ ہے مولا علی ہاتھ بھی دیوانہ اٹھائے اور زبان سے مولا علی کی صدا بلند کرے مظہر مصطفیٰ ذل نور خدا حوض کوثر کا دھارا ہے مظہر مصطفیٰ ذل نور خدا حوض کوثر کا دھارا ہے مولا علی شاہ مردان علی شیر یزدان علی شاہ مردان علی کی صدا بلند کرنی ہے اور دیوانہ وار پتہ چلے مولا علی کے غلام بیٹھے ہیں انتہائی توجہ کے ساتھ علی کہنا ہے شاہ مردان علی شیر یزدان علی شاہ مردان علی شیر یزدان علی شاہ مردان علی شیر یزدان علی باب علم نبی جان ایمان علی نور عرفان علی روح قرآن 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 علی بحر غم کا کنارہ ہے مولا علی نور عرفان علی روح قرآن علی بحر غم کا کنارہ ہے مولا علی دل کو راحت ملی آنکھوں ذرا سبحان اللہ زور لائی دیکھو سبحان اللہ دل کو راحت ملی جان کو فرحت ملی بات رحمت چلی مہکی دل کی کلی حل مشکل ہوئی ہر مصیبت ٹلی حل مشکل ہوئی ہر مصیبت ٹلی جب سائم پکارا ہے مولا علی حل مشکل ہوئی ہر مصیبت ٹلی جب سائم پکارا ہے مولا علی فقط ایک شعر سیدہ کائنات کی بارگاہ میں اور جناب خلیل الحیری صاحب نے حضور غوث پاک کی منقبت کا کہا ہے فقط ایک شعر میں دو اشعار پیش کر کے اپنی حاضری کو مکمل کر رہا ہوں کہ حاصل عرض و سما ہے فاطمہ ابتدا ہے انتہا ہے فاطمہ حاصل عرض و سما ہے فاطمہ ابتدا ہے انتہا ہے فاطمہ کیا ہے جنت کیا ہے کوثر کیا ہے دین کیا ہے جنت کیا ہے کوثر کیا ہے دین فاطمہ ہے فاطمہ ہے فاطمہ فاطمہ ہے فاطمہ ہے فاطمہ فاطمہ ہے فاطمہ ہے بالا ہے فاطمہ فہم و حیال و فکر سے بالا ہے فاطمہ رہتی علی کے گھر میں ہے آلہ ہے فاطمہ دنیا نے دین مان لیا ہے حسین کو حد ہے کہ تو نے دین کو پالا ہے فاطمہ کیا ہے جنت کیا ہے کوثر کیا ہے دین فاطمہ ہے فاطمہ ہے فاطمہ فاطمہ ہے فاطمہ ہے فاطمہ فاطمہ آلہ ہو تو بیٹا آلہ ہوتا ہے ارے ماں زہرا ہو تو بیٹا حسین ہوتا ہے اب توجہ حیا کی دیوی وفا کی آیت حجاب کی سلسبیل زہرا کہیں ہے معصومیت کا ساحل کہیں شرافت کی جھیل زہرا جہان موجود میں بنی ہے وجود حق کی دلیل زہرا زمانے بھر کی عدالتوں میں نساء کی پہلی وکیل زہرا حضور زہرا بشر سے
ہٹ کے پیغمبروں کے سلام بھی ہے کہ اس کے سائے میں پلنے والے حسین جیسے امام بھی کیا ہے جنت کیا ہے کوثر کیا ہے دین بس فاطمہ ہے فاطمہ ہے فاطمہ فاطمہ ہے فاطمہ ہے فاطمہ فقط ایک شعر پیش کرنا ہے محبت سے شامل ہو جائیے حضور غوث پاک کی بارگاہ میں اپنی حاضری پیش کرنی ہے کہ سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را میرا خالق آسا پڑے دو میں فقیر ہوں تمہارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا سب کا کوئی نہ کوئی دنیا میں آسرا ہے سب کا کوئی نہ کوئی دنیا میں آسرا ہے پر میرا بجز تمہارے کوئی نہیں سہارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را